زندگی میں امتحان کوئی مسئلہ نہیں، وزیر اعظم کا ادعا، اپنی حیات میں ہر مرحلے کو امتحان تصور کرنے، نریندر مودی کی اپیل۔ سابق وزیر دفاع جارج فرنانڈیز کا انتقال، مرحوم غریبوں کی آواز تھے، خیامگاہ پر اہم شخصیتوں کا خراج۔ مرکزی بجٹ کے بعد ریاستی مکمل بجٹ کی پیشکشی، آبپاشی اور زراعت کے شعبوں کے لیے بجٹ کی تیاری کرنے کے سی آر کا حکم۔ اور پنچایت انتخابات کے تیسرے مرحلے کے لیے انتخابی مہم کا اختتام، کل رائے دہی اور شام میں نتائج کا اعلان۔ آداب، اردو خبروں میں آپ کا خیر مقدم ہے، میں ہوں سید نعیم الدین قادری، اور اب خبریں تفصیل سے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے آج دلی کے تالکٹورا اسٹیڈیم میں پریکشا پہ چرچا کے زیر عنوان طلبہ، ٹیچرز اور سرپرستوں سے ملاقات کی۔ اس پروگرام میں ایک منتخبہ کمیٹی نے آن لائن امتحان کے ذریعے 1 لاکھ سے زائد کے من جملہ 2000 طلبہ کے انتخاب کیا گیا۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے پہلی مرتبہ طلبہ، ٹیچرز اور سرپرستوں سے امتحانات سے متعلق مسائل پر بات چیت کی۔ ہندوستان بھر سے آئے طلبہ نے اس پروگرام میں حصہ لیا، جبکہ دیگر ممالک روس، نائجیریا، ایران، نیپال، دوحہ، کویت، سعودی عربیہ اور سنگاپور سے بھی طلبہ نے حصہ لیا۔ اس موقع پر وزیر اعظم نریندر مودی نے طلبہ سے ملاقات کرتے ہوئے خوشی کا اظہار کیا اور کہا کہ انسان کبھی اپنا بچپن نہیں بھول سکتا، طلبہ کو سی بی ایس سی امتحان کے لیے خصوصی تیاری کرنی چاہیے۔ اس پروگرام میں متحدہ عرب امارات کے مختلف اسکولس کے 1000 طلبہ نے خاص طور پر ابتدا میں مرکزی وزیر سے شرکت کی۔ دوستوں کے ساتھ ٹیلی فون پہ بیٹھے رہے ہو، چلو کمپیوٹر چھوڑو، کچھ پڑھائی کرو، کیا کر رہے ہو، ایسا ہی ہوتا ہے نا، سچ بتائیے نا۔ دراصل پریکشا کا مہتو تو ہے، اس کا انکار نہیں کر سکتے، اور میں یہ تو نہیں کہہ سکتا ہوں ارے پرواہ مت کرو یار، جو ہوگا سو ہوگا، دیکھا جائے گا، ایسا تو نہیں کہہ سکتا۔ لیکن کیا یہ پریکشا زندگی کی پریکشا ہے کیا، کہ اس کلاس کی پریکشا ہے؟ اگر ایک بار من میں طے کرے کہ یہ ایگزام 10ویں ککشا کی ہے، یہ ایگزام 12ویں ککشا کی ہے، یہ میری زندگی کا سوچی نہیں ہے، اگر اتنا سے ہم سوچ لیں تو ہمارا جو بھار ہے، بوجھ ہے، وہ بھی کم ہو جائے گا، اور شاید اس ایک کام کے لیے ہمارا فوکس بڑھ جائے گا۔ ابھی نہیں تو کبھی نہیں، یہ جو کچھ کہتے ہیں نا بھائی اب 10ویں میں گیا تو سب بیکار زندگی پوری، ایسا کچھ نہیں ہے۔ پریکشا کے گلیارے سے ہی نکلی ہوئی زندگی ہوتی، ایسا نہیں ہے، اس کے باہر بھی بہت بڑی دنیا ہوتی ہے۔ ایران سے، روسیہ سے، پرکاش جاوڑیکر نے اپنی خیر مقدمی تقریر میں پہلے وزیر اعظم کے استقبال کرتے ہوئے ان کے کارناموں اور طلبہ کے لیے مفید مشوروں کی ستائش کی۔ پرکاش جاوڑیکر نے اس پروگرام میں شرکت کرنے والے طلبہ کے لیے خیر مقدم کیا۔ پردھان منتری ہوں گے جنہوں نے چھاتروں کے جیون میں آنے والی اور ہر گھر کا جو بہت مہتوپورن وشے ہوتا ہے پریکشا، اس پریکشا پہ لوگوں کو دل سے بات کی ہے۔ لیکن پچھلے سال پردھان منتری جی نے ایک کتاب لکھا تھا ایگزام واریئر، جو اب 14 بھاشا میں انوادت ہے، اور اس کی لاکھوں پرتیاں چھاتروں نے اور پیرنٹس نے اور ٹیچرز نے دیکھی ہے، لیکن وہ اس پر ایک جیتا جاگتا سنواد چھاتروں کے ساتھ پچھلے سال یہی کیا گیا تھا، پریکشا پہ چرچا۔ اس سال پریکشا پہ چرچا 2.0 دوسرا سنسکرن، اس میں پچھلے بار 7 کروڑ لوگ جڑے تھے، اس بار 12-14 کروڑ لوگ جوتیں گے، یہ ہمیں پورا وشواس ہے۔ سابق وزیر دفاع جارج فرنانڈیز کا آج صبح نئی دلی میں انتقال ہو گیا، وہ 88 برس کے تھے۔
فرنانڈیز جو کرناٹک ریاست کے منگلور سے تعلق رکھتے تھے گزشتہ طویل عرصے سے علیل تھے۔ وہ 1970 کے دہے میں سماجی تحریک کے انتہائی سرکردہ قائدین میں شامل تھے اور وہ سمتا پارٹی تشکیل دینے سے پہلے جنتا دل کے اعلیٰ قائد تھے۔ وہ 9 مرتبہ لوک سبھا کے لیے منتخب ہوئے اور انہوں نے 1 مرتبہ راجیہ سبھا کے ممبر کی حیثیت سے خدمات انجام دی۔ جارج فرنانڈیز نے مرکزی وزیر برائے ریلوے، مواصلات اور صنعت کی حیثیت سے بھی خدمات سر انجام دی۔ جارج فرنانڈیز ایک تاجر، کسان اور صحافی بھی تھے۔ وہ آل انڈیا ریلوے فیڈریشن کے صدر کی حیثیت سے 1974 میں ریلوے میں ہڑتال کروائی تھی، جس میں 1.5 ملین ورکرز نے حصہ لیا تھا اور اس کے نتیجے میں ہزاروں کو جیل بھیجا گیا۔ انہیں 1975 میں ایمرجنسی کے دوران سابق وزیر اعظم اندرا گاندھی کو چیلنج کرنے پر روپوش کیا گیا تھا۔ صدر جمہوریہ رام ناتھ کووند نے جارج فرنانڈیز کے گزر جانے پر افسوس کا اظہار کرتے ہوئے ایک ٹویٹ میں کہا کہ جارج فرنانڈیز نے مختلف حیثیتوں سے ملک کی خدمات انجام دی، جس میں وزیر دفاع بھی شامل ہے۔ صدر جمہوریہ نے کہا کہ جارج فرنانڈیز جمہوریت کے مدبر ہے اور انہوں نے ایمرجنسی میں جو آواز اٹھائی تھی وہ ایک یادگار ہے، ملک ہمیشہ انہیں یاد کرے گا۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے سابق وزیر دفاع جارج فرنانڈیز کے انتقال پر اظہار تاسف کرتے ہوئے ایک ٹویٹ میں کہا کہ جارج فرنانڈیز نے ہندوستان کی سیاسی قیادت کی اچھی نمائندگی کی اور انہوں نے ملک میں قابل قدر حصہ ادا کیا۔ ان کے مؤثر آواز نے غریبوں کو حقوق ادا کرنے میں اہم رول ادا کیا۔ وزیر اعظم نے کہا کہ جارج فرنانڈیز کی خدمات کو ایک ٹریڈ یونین قائد کی حیثیت سے یاد رکھا جائے گا، جنہوں نے انصاف کے لیے جدوجہد کرنے کے بعد ریلوے اور دفاع کے لیے نمایاں خدمات انجام دی۔ श्रीमान जॉर्ज फर्नांडिस उनका निधन हो गया। वे जुझारू नेता थे, जन्मभूमि कहीं, कर्मभूमि कहीं, जनप्रतिनिधित्व कहीं, एक प्रकार से पूरे भारत में रचे बसे थे। वो आपातकाल में, इमरजेंसी में लोकतंत्र की स्थापना के लिए बहुत बड़ा संघर्ष किया था उन्होंने, लेकिन गत कई वर्षों से वो बीमार थे, अनकॉन्शियस थे, सालों तक बिस्तर पर रहे। آج وہ ہمیں چھوڑ کے چلے گئے۔ میں آدر پوروک جارج صاحب کو شردھا سمن ارپت کرتا ہوں۔ مرکزی حکومت کے مکمل بجٹ پیش کرنے کے اعلان کے ساتھ ہی ریاستی حکومت نے بھی مکمل بجٹ پیش کرنے کے عزم کا اظہار کیا ہے۔ چیف منسٹر کے چندر شیکھر راؤ نے ریاستی بجٹ سے متعلق اپنی خیمگاہ پر مختلف عہدیداروں کے ساتھ جائزہ اجلاس منعقد کیا۔ انہوں نے مکمل بجٹ پیش کرنے یا پھر عبوری بجٹ پیش کرنے سے متعلق عہدیداروں سے تبادلہ خیال کیا۔ مرکزی حکومت 1 فروری کو مکمل بجٹ پیش کرنے والی ہے، اس لیے ریاستی حکومت بھی مکمل بجٹ پیش کرنے کا امکان ہے۔ مرکزی حکومت نے پہلے عبوری بجٹ پیش کرنے کا اعلان کیا تھا، لیکن بعد میں مکمل بجٹ پر غور و خوض کیا گیا۔ چیف منسٹر نے جائزہ اجلاس میں موجود اداروں سے بجٹ سے متعلق تبادلہ خیال کیا۔ مرکزی حکومت کے بجٹ پیش کرنے کے بعد ہی ریاستی بجٹ پیش کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ ریاستی بجٹ سے متعلق محکمہ مالیات کے عہدیداروں سے بات چیت کی گئی ہے۔ اس کے علاوہ ریاست کے مختلف محکمہ جات کے عہدیداروں کے ساتھ بھی متعلق غور و خوض کیا گیا۔ چیف منسٹر کو معاشی طور پر 3 گنا بھاری بجٹ پیش کرنے کی وجہ سے عہدیداروں نے مسائل کو اجاگر کیا۔ چیف منسٹر نے حکومت کی جانب سے اس مرتبہ 2 لاکھ کروڑ روپے بجٹ پیش کرنے کی ہدایت دی ہے۔ مہاتما جیوتیبا پھولے کے پسماندہ طبقات سے تعلق رکھنے والے افراد کے لیے اقامتی تعلیمی اداروں کے قیام کو منظوری دے دی ہے۔ آنے والے تعلیمی سال سے اس سوسائٹی کے ذمہ دار 119 اقامتی اسکولز کا آغاز ہوگا۔ ان اسکول میں متعدد طلباء کو داخلہ دینے کے لیے ہدایت دی گئی ہے۔ جملہ 4322 ٹیچرز کے تقرر کی منظوری دی گئی ہے۔ اس کے علاوہ مزید درج فہرست طبقات کی سوسائٹی کے لیے اقامتی اسکول میں موجود ہیں۔ آنے والے معاشی سال سے 4 سال تک ٹیچرز کی بھرتی کے لیے امکان ہے۔ اس سال محکمہ مالیات کے پرنسپل سیکرٹری نے احکامات جاری کیے۔ اقامتی اسکول سوسائٹی کی جانب سے منظور کرنے کے بعد ٹیچرز کے 3717 جائیدادوں پر تقرر کی گئی ہے۔ دیگر 605 ٹیچرز کا آؤٹ سورسنگ کے ذریعے تقرر عمل میں آئے گا۔ حکومت کی جانب سے منظورہ 4322 ٹیچرز کو آئندہ معاشی سال سے تقرر کیا جائے گا۔ 2020-21 میں 833 پر جی ٹی پوسٹ اور 2021-22 میں 119 فزیکل ڈائریکٹرز، 2022-23 میں 833 جونیئر لیکچررز کی بھرتی عمل میں آئی۔ گرام پنچایت انتخابات کے الیکشن کا تیسرے مرحلے کے لیے تشہیری مہم اختتام پر پہنچ گئی ہے۔ قبل ازیں پنچایت انتخابات کے دوسرے مرحلے کی رائی میں مکمل ہو گئی۔ تیسرے مرحلے میں 4116 گرام سرپنچوں اور
36,729 वार्ड मेंबर्स के लिए इस माह की 16 तारीख को ऐलामिया जारी किया गया था। उम्मीदवारों ने पर्चे नामजदगी के बाद इंतखाबी मुहिम शुरू की, चुनाचे अब तक 573 सरपंच के ओहदे और 8956 वार्ड मेंबर का इंतखाब अमल में आया। 185 हलकों में वार्ड मेंबर्स के लिए दूसरा कोई पर्चा नामजदगी दाखिल नहीं हुआ। पंचायत इंतखाबात कल सुबह 7 बजे से दोपहर 1 बजे तक रायदेही होगी और 2 बजे दिन से राय शुमारी का आगाज होगा और इसके फौरन बाद नतीजे का ऐलान किया जाएगा। दूरदर्शन के यादगिरी चैनल हैदराबाद के लिए आरजी न्यूज प्रेजेंटर्स की जायदादों के लिए दरखास्तें मतलूब हैं जो सिर्फ ऑनलाइन कबूल की जाएगी। पेशे सहाफत, रेडियो, टीवी से वाबस्ता अफराद के लिए यह एक बेहतरीन मौका है। हैदराबाद के लिए कैजुअल उर्दू न्यूज प्रेजेंटर्स की दरखास्तें मतलूब हैं जो सिर्फ ऑनलाइन कबूल की जाएंगी। उम्मीदवार को इत्तला दी जाती है कि कोई मुस्तकिल मुलाजमत नहीं है, बल्कि जो उम्मीदवार ऑडिशन में मुंतखब किया जाएगा वो सिर्फ कंट्रैक्ट की बुनियाद पर उर्दू न्यूज पैनल का हिस्सा रहेगा और कंट्रैक्ट के मुताबिक मुआवजा अदा किया जाएगा। उम्मीदवार के लिए जरूरी है कि वो मुसलमा यूनिवर्सिटी से कम डिग्री याफ्ता हो और उसकी उम्र 21 से 40 साल के दरमियान हो। उम्मीदवार को उर्दू, हिंदी और अंग्रेजी जबान लिखने, पढ़ने, बोलने और तर्जुमा करने के साथ साथ तलफ्फुज की सही अदायगी में महारत हासिल हो। उम्मीदवार के लिए जरूरी है कि रियासती, मरकजी और बैनुल अक्वामी सतह की जरूरी मालूमात के अलावा अहम सियासी, सखाफती और खेल से वाबस्ता खबरों और अफराद के नामों से भी वाकफियत हासिल हो। ऐसे अफराद जिनका ताल्लुक पेशा सहाफत, रेडियो, टीवी से हो उन्हें तरजीह दी जाएगी और खबरों की जानकारी के साथ साथ आउटडोर इंटरव्यूज और न्यूज स्टोरी तैयार करने में महारत हासिल हो। अहल अफराद अपनी दरखास्तें, बायोडाटा, ताज़ा पोस्ट कार्ड साइज, कलर फोटोग्राफ, मुस्तनिद तालीमी सदाखतनामे के अलावा पेशे वारना सलाहियत के हामिल सदाखतनामे 20 फरवरी 2019 तक इस ऑनलाइन पर urdunewsddk@gmail.com पर दाखिल कर सकते हैं। मजीद तफसीलात के लिए वेबसाइट www.ddyadgiri.tv पर रुजू हो सकते हैं। आखिर में देखिए अहम खबरें एक बार फिर और साथ ही दोपहर उर्दू न्यूज बुलेटिन खत्म करने की इजाजत दीजिए। आदाब। जिंदगी में इम्तिहान कोई मसला नहीं, वजीर आजम का इद्दिया। अपनी हयात में हर मरहले को इम्तिहान तसव्वुर करने, नरेंद्र मोदी की अपील। साबिक वजीर दिफा जॉर्ज फर्नांडिस का इंतकाल। मरहूम गरीबों की आवाज थे, ख्यामगा पर अहम शख्सियतों का खिराज। मरकजी बजट के बाद रियासती मुकम्मल बजट की पेशकशी। आबपाशी और ज़राअत के शोबों के लिए बजट की तैयारी करने KCR का हुक्म। और पंचायत इंतखाबात के तीसरे मरहले के लिए इंतखाबी मुहिम का इख्तिताम। कल रायदेही और शाम में नतायज का ऐलान।